تو اللہ نے ایک پروسیس بتایا قرآن کے اندر اس کے تعلق سے، اور حدیث کے اندر بھی پروسیس آیا ہے. اب دوسری چیز کیا ہونی چاہیے؟ پہلی شرط کہ جب ان کے اندر اختلاف ہو گیا تو حکم مقرر کرو، سالس مقرر کرو، وہ پھر اس کے بعد ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے، پھر فیصلہ لیں گے. اور بھی دوسری چیز جو قرآن کے اندر بھی اللہ نے بار بار واضح کی، اور اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم نے حدیث کثیر تعداد سے حدیث آتی ہے، بلکہ جو ہے بخاری کی پہلی روایت اس تعلق سے آتی ہے، وہ کیا آتی ہے؟ سب سے پہلی پروسیس یہ قرآن جو ہم کو ملتی ہے وہ یہ کیا ہے کہ نیت ہونی چاہیے. طلاق کی کیا ہونی چاہیے؟ نیت ہونی چاہیے. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، مشہور حدیث کیا اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور امام شافعی فرماتے ہیں اس کے تعلق سے کہ اس حدیث کے تعلق سے امام شافعی کہتے ہیں کہ یہ ایک تہائی دین ہے، یہ حدیث ایک تہائی دین ہے، کیونکہ آدھا ہمارا دین اسی پہ ٹکا ہوا ہے پورا. نیت آپ کی کیا ہے؟ تو سب سے پہلے نیت ہونی چاہیے. تو نیت ہو تو پھر طلاق ہوگا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نیت ہو نہ ہو. ہمارا مسئلہ ہے کہ نیت ہو نہ ہو، مذاق میں کہہ دیا، غصے میں کہہ دیا، اندر نیت نہیں تھی تو نکل گیا تو اس کے اندر طلاق ہو گیا. مذاق میں کسی نے کسی سے کہہ دیا کہ بھائی یہ میری بیٹی تمہارے نکاح میں، بھولے سے کہہ دیا، مذاق میں کہہ دیا، نکاح ہو گیا. مذاق میں کسی نے بول دیا، طلاق ہو گیا. اور سب سے پہلے یہ ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہو، تو سب سے پہلے نیت ہونی چاہیے. اور اس کے تعلق سے کیا اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ کوئی مذاق میں کہہ دے، غصے میں کہہ دے تو اس کی نیت نہ ہو تو کیا اس کا طلاق ہو جائے گا؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 225 میں کہ لا یخزکم اللہ باللغوی ایمانکم ولکن یخزکم بما قصبت قلوبکم واللہ غفور حلیم. کہ اللہ تمہاری فضول قسموں کو نہیں پکڑتا، یعنی جو تمہارے منہ سے ایسے ہی نکل جاتی ہے ان قسموں کو نہیں پکڑتا، ان قسموں کو پکڑے گا جس کے اندر تم نے پختہ ارادہ کر لیا ہے، اس کا تم سے وہ حساب لے گا، اور وہی جو ہے غفور الرحیم ہے اور وہی جاننے والا ہے. تو مذاق میں نہیں بولنا چاہیے، یہ گناہ ہے کہ اس ایسے معاملے کو، سنجیدہ معاملے کو مذاق میں نہیں کہنا چاہیے. نکاح کا معاملہ ہو یا چاہے جو دین کے شریعت کے جو معاملے، اس کو مذاق میں نہیں لینا چاہیے، وہ اپنی جگہ ہے. لیکن یہ ہم بھی دیکھیں کہ صرف نیت نہ ہو اور اگر کوئی مذاق میں بول دے تو ویسے طلاق نہیں ہوتی، کیونکہ سب سے پہلے اس کی نیت ہونا شرط ہے. اور بھی اس کے آگے دلائل ہم دیکھیں گے. تو اس آیت میں، اب یہ آیت جو ہے اسی کی آیت کے بعد میں، یہ آیت 225 نمبر کی، اور اسی کے جسٹ بعد میں پھر پورے طلاق کے معاملے شروع کیے اللہ نے. طلاق کے پورے احکامات آئے ہیں، اس کے بعد 33 نمبر تک یہی طلاق کے احکامات آتے ہیں. سب سے پہلے اللہ نے کہہ دیا کہ اللہ تم کو بے ارادہ قسموں پہ نہیں پکڑے گا، اس کے بعد پھر یہ کام شروع ہوا ہے. تو سب سے پہلے نیت ہونی چاہیے. اگر نیت نہیں ہے وہ اس نے کہہ دیا، وہ گناہ ہے، لیکن یہ اس سے طلاق نہیں ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے اللہ نے فرمایا سورہ ہی بقرہ کے اندر آیت نمبر 227 کے اندر کہ وہ ان اجمو الطلاق فإن اللہ سمیع العلیم. کہ اگر تم نے طلاق کا پکا ارادہ کر لیا ہے تو اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اگر تم نے پختہ ارادہ کیا تو، یہ صاف اللہ نے یہاں پر کہا کہ تم نے پختہ ارادہ کر لیا تو اللہ سننے والا ہے جاننے والا ہے. تو بغیر ارادے کے کوئی چیز اگر نکل جاتی ہے منہ سے تو پھر اس کو اس میں پکڑ نہیں. اب غصے میں اور مذاق میں منہ سے نکل گیا اور نیت نہیں تھی، لیکن وہ پھر طلاق نہیں ہے، وہ گناہ اپنی جگہ. تو نیت نہیں تھی تو پھر طلاق نہیں ہوگا. لیکن یہ ہے کہ بہت سے معاملات جو ہمارے شریعت میں ہیں اور قرآن و حدیث میں آتے ہیں وہ نیت سے تعلق رکھتے ہیں. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول نے جب ہجرت کی مکہ سے لے کر مدینہ کی طرف گئے تو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ہجرت کی نیت کی تو اس کے لیے اس کو وہ ملے گا، یعنی اس کا انعام اس کو ملے گا جو اسلام کے لیے نکلا. اور جس نے نیت یہ کی کہ نکاح وہاں جا کے میں شادی کروں گا اور گھر بساؤں گا تو اس کو وہ ملے گا، یعنی نیت کے حساب سے ملے گا. تو یہ اس کی وجہات کرتی ہے. اور بھی کئی حدیثیں ہم کو ملتی ہیں جو نیت کے تعلق سے، بہت ساری حدیثیں آتی ہیں جو ہم کو اس میں ملتی ہیں. اسی طرح جو ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ معون سورہ نمبر 107 آیت نمبر 4 اس کی جو ہے 4, 5, 6 میں فرمایا کہ فویل للمسلمین الذین ہم عن صلاتہم ساہون الذین ہم یراؤن. بڑی خرابی اور نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کو بس کیا کرتے ہیں، دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں. یعنی دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں تو ان کی نماز خراب ہے، باطل ہے، تو قبول نہیں ہے اللہ کے یہاں. اسی طرح صدقہ بھی قبول نہیں، اسی طرح کوئی زکات دے تو بھی قبول نہیں، اسی طرح روزہ بھی اگر کوئی رکھتا ہے دوسروں کو دکھانے کے لیے تو اس کا روزہ بھی قبول نہیں.
लेकिन उसकी वो इबादत कबूल नहीं होगी उसके अगर नीयत दिखावे की है या उसकी नीयत सही नहीं है। तो इसी तरह अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 264 के अंदर, या अय्युहल्लजीना आमनू ला तुबतिलू सदकातिकुम, के ईमान वालों, ये ईमान वालों तुम एहसान जताकर दुख देकर अपने सदके को जाया ना करो। आपने एहसान जताया, दिखावा किया, तो आपका सदका फिर जाया हो जाएगा, यानी इसके अंदर भी नीयत का मसला हमको मिलता है। अब ये नीयत का मसला ऐसा है कि माल गया उसका सदका जाया हो गया, क्यों हो गया? इस वजह की नीयत सही नहीं थी, तो इसलिए उसके जो है ये कबूल नहीं। तो कबूल के लिए क्या होना चाहिए? नीयत सही होनी चाहिए, उस इरादे की नीयत होनी चाहिए, तो वो चीज़ कबूल होती है, तो फिर अमल कबूल होगा। सही नहीं है अगर उसकी नीयत सही नहीं है, ये नीयत उसकी दिखावे की है, रिया की है, वो नीयत सही नहीं है, तो फिर उसकी ना तो रोज़ा कबूल होगा, नीयत सही नहीं है उसकी तो ना उसका नमाज कबूल होगी, नीयत सही नहीं है उसकी तो ना उसका सदका कबूल होगा, नीयत सही नहीं है उसकी तो ना उसका हज कबूल होगा, वो नीयत सही नहीं है तो उसकी कोई अमल उसका कबूल नहीं होगा। लेकिन मजाक में कह दिया तो तलाक हो गई, ये बड़ी अजीब बात। एक अमल कबूल नहीं हो रहा उसका, ना उसकी नमाज कबूल हो रही, ना उसका जक्कात, ना उसका रोज़ा, ना हज कबूल हो रहा, और उसने बगैर नीयत के मजाक में कह दिया तो तलाक हो गई, बड़ी अजीब बात कि ये सारे अमल तो हो ही नहीं रहे कबूल, और ये इसके अंदर कह दिया तो बोला बस हो गया, तब तक हो गया। तो ये ऐसा नहीं है। सबसे पहले तो पहली शर्त ये है कि सबसे पहले अगर दुनियावी में इख्तिलाफ हो गया तो सबसे पहले क्या है कि हकम मुकर्रर करना है, दो सालिस बिठाना है, वो बातचीत करेंगे, उनकी सलाह की कोशिश करेंगे। दूसरी उसकी नीयत होनी चाहिए,